الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیا حال ہے؟ تو آج جو ہے نا میں اپنی ڈنکی پہ جو ہے نا لکڑیاں وہ رکھ کے گھر لے جاؤں گی, کیونکہ یہ جو ہم نے اس کا کچاوا بنایا ہے اس کا بہت فائدہ ہے, اس کو کچارہ بھی رکھ سکتے ہیں, بہت سی لوڈنگ اس طرح کر سکتے ہیں. اب اس کے اوپر نا اس طرح میں لکڑیاں اور چارہ جو ہے نا وہ اکیلے بھی رکھ سکتی ہوں, کیونکہ مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوگی, اکیلے کام کر سکتی ہوں. کچاوے سے جو ہے نا دونوں سائڈ وزن جو ہے نا وہ برابر کرنا ہوتا ہے. یہ میں نے رسے سے جو ہے نا لکڑیاں ساری قابو کر لی ہیں, کیونکہ یہ چلے گی جب ادھر ادھر سے نا گریں گی نہیں.
आज माशाल्लाह मैं डंकी पे जो है ना लकड़ियाँ भी रख के घर ले आई हूँ, तो आज थोड़ा सा मैं चलाना भी सीख गई हूँ और इसके ऊपर चढ़ना भी सीख गई हूँ। आप तमाम बहन भाइयों ने कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि आज का हमारा व्लॉग आपको कैसा लगा। अल्लाह हाफिज़।